لوگ دیکھیں 2.5 لاکھ جلاتے ہیں کہ جناب نور محل کیوں بنایا گیا؟ اور یار اللہ کا نور بھی ہے نا، یہ اس کو نسبت دی گئی کہ نور مانے ہوتے روشن، روشن محل۔ لوگ شکر ہے ان کے بیگم کا نور، نور جہاں تھا غلط تھا، اپنی طرح سے لگا دیتے، پتہ نہیں ہوتا پھر ٹھیک ہے نہ نہ بولو۔ کوئی بیگم یہاں نہیں رہی، مہمان خانہ تھا یہ، جتنے باہر کے ریاستوں کے نواب آتے تھے وہ یہیں رہتے تھے، بھٹو صاحب بھی یہیں رہے، آخری جو تھی وہ فاطمہ جناح تھی۔